والمأكولات الشهية خلف حديقة اليوبيل. Dear visitors, we invite you to explore our festive garden. Enjoy exciting activities. اب ہم لوگ جا رہے ہیں ایران, کیونکہ بھائی بوائے ایران سے پڑھ کے آئے ہیں تو کہہ رہے ہیں کہ میں یہاں پہ آؤں اور ایران کے پویلین نہ جاؤں, تو ایسا ہو نہیں سکتا. جب ایڈٹ کروں گا تو پلس مائنس کروں گا نا, کوئی چیز ریپیٹ نہیں ہوگا, ٹینشن نہ لیں. سو اس وقت ہم جا رہے ہیں ایٹ ایکسپو, کھائیں گے ادھر اینڈ دین ویل گو ٹورڈز بائک ایکسپو. او بھائی کیا ویو ہے, او مین, چیک اٹ آؤٹ. خوشی دیکھیں, ایران پہنچ گئے. خوشی ایسے کہ ایران کا ویزا لے کے ایران آ گئے بھائی, پہنچ گئے فائنلی. خوش ہیں بھائی, پیسے وصول ہو گئے, پیسے وصول ہو گئے. اوکے بھائی چلو. وہاں جانا ہے تو بھائی ابھی علی بھائی اسپیچ دیں گے پرشین لینگویج میں, 5 منٹ کی اسپیچ ہے. اور دین پھر بھائی ایرانین فوڈ بھی کھا سکتے ہیں تو بھائی خوش ہو گیا ہے, یہ دیکھیں تو صحیح تو بھائی آگے ایرانا کو بھائی ادھر بھی دیکھ. اتنے کو ایکسائٹیڈ ہیں, فوراً کے فوراً ایرانی ریسٹورینٹ میں آ گئے کہ ہمیں لنچ یہاں پہ کرنا ہے. وہ ابھی بزی آرڈر دینے میں. مطلب کہ اتنا مس کر رہا ہے ایران کو بھی, ایران چلا جانا ابھی میں جا رہا ہوں. جب سے دبئی آیا ہے کہہ رہا ہے ایران پویلین جانا ہے بھائی آپ جائیں ایران. اب سر فیملی میں جا رہا ہوں, سر فیملی میں بھائی جب کوئی آپ کو کوئی چیز آفر کرے مرسی مینس تھینک یو. اوکے دین یو سے دس سے شما دار نہ کون ہے which is means کہ آپ کے ہاتھوں میں تکلیف نہ ہو. اتنی عزت, اتنی ریسپیکٹ. اوکے بھائی آپ ایرانی بندے کے ساتھ ہیں تو آپ کو ریسپیکٹ. اوکے اور اس کے بعد ہاں پھر بولتے ہیں خواہش میں کون. تو یہ کمیونیکیشن ختم بھی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ چل رہی ہوتی ہے وہ بولتا ہے نا کہ تمہارے ہاتھوں میں تکلیف نہ ہو تو ٹھیک ہے میں کچھ ایسے میں تم سے ضرور کچھ مانگوں گا. ایک اسٹائل ہے بولنے کا. یہ تو فزکس سے بھی مشکل ہے. ابھی کھانا ہے, ہم ویٹ کر رہے ہیں, اسٹارٹر آ گیا ہے, اسٹارٹر انجوائے کر رہے ہیں اینڈ دین ساتھ بائی سائڈ چلتا رہے گا لیسنس پرشین کے کام کرتے رہے گا. ٹھیک ہے جوجے آ گیا, ابھی ہم جوجے انجوائے کریں گے. اوکے علی بھائی پھر آپ کیسا رہا دبئی کا ٹرپ پھر آپ کا؟ ٹھیک ہے سفاری سے اسٹارٹ کیا, ایکسپو پہ ختم کیا. چلیں آپ کے ساتھ اچھا لگا آپ سے مل کے. اب آپ چلے جائیں پاکستان اور اپنے سی ایس ایس کی تیاری کریں اور ہم سب کا نام روشن کریں, پاکستان کا نام روشن کریں اور ہم جاتے ہیں جرمنی بیک. ولاگ اینڈ کرنا ہے کہ نہیں کرنا؟ تین دفعہ ابھی تک یہ روبوٹ کے ساتھ اینڈ کرے گا, یہاں کے روبوٹ بھی پریشان ہو جاتے ہوں گے. رات کو بولتے ہو کہ ہمیں باہر نہیں نکلنا, لوگ چھیڑتے ہیں اس جیسے لوگ.